وقال عز وجل كما ورد في سورة الشورى وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. میری آج کی گفتگو کا عنوان ہے ہمارے دکھوں کا واحد علاج اسلام. دیکھیے انسانی زندگی میں دکھ اور سکھ ان کا چولی دامن کا ساتھ ہے, دکھ بھی ہے سکھ بھی ہے, سردی کے ساتھ گرمی بھی ہے, نرمی کے ساتھ سختی بھی ہے. ان مع العسر یسرا ان مع العسر یسرا, یسر کے ساتھ عسر ہے, عسر کے ساتھ یسر ہے. لیکن انسان نفسیاتی طور پر متاثر جو ہوتا ہے زیادہ وہ تکلیف سے ہوتا ہے, دکھ سے ہوتا ہے. خوشی آتی ہے تو وہ ایسے گزر جاتی ہے, اس کا وقت کا بھی پتہ نہیں چلتا گزرتے ہوئے, بڑی تیزی کے ساتھ وقت گزر جاتا ہے. لیکن غم کا معاملہ ہو جائے تو ایک ایک لہجہ جو ہے وہ بڑا کٹھن ہو جاتا ہے, بڑی مشکل سے گزرتا ہے. تو انسان کے احساسات پر زیادہ جو اثر آتا ہے وہ دکھ کا آتا ہے. بعض فلسفے دنیا میں ایسے ہیں کہ جنہوں نے اس دکھ, خاص طور پر جو حساس انسان اس کو محسوس کرتا ہے, اس کے اعتبار سے یہ کہا ہے کہ دنیاوی زندگی نرا دکھ ہی دکھ ہے. آپ کو معلوم ہے کہ تعداد انسانوں کی بہت بڑی تعداد ہے جو بدھ مت کی پیروکار ہے, اور بدھ مت کا کلمہ طیبہ یہ ہے, یعنی یہ ان کا اصل الاصول ہے, جیسے ہمارے دین کا اصل الاصول ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, کلمہ طیبہ. ان کا جو کلمہ طیبہ ہے وہ یہ سروم دکھم, سب دکھ ہی دکھ ہے, سب مصیبت ہی مصیبت ہے, انسانی زندگی جو ہے وہ تو صرف دکھوں سے اور تکلیفوں سے عبارت ہے. اسی کو غالب نے بھی کہا ہے, آپ نے یہ شعر غالب کا میں نے بہت سے دروس میں سنا ہوگا کہ قید حیات و بند غم اصل میں دونوں ایک ہیں. یہ قید حیات ہے, ابھی آپ حدیث سن رہے تھے, دنیا سجن المومن, مومن کے لیے یہ دنیا کی زندگی جو ہے جیل خانہ ہے, یہ قید ہے, قید حیات. جیسے جیل میں آدمی اپنی مرضی سے نہیں جاتا, بھیجا جاتا ہے, اپنی مرضی سے نہیں نکلتا بلکہ نکالا جاتا ہے, اسی طرح لائی حیات آئے قضا لے چلی چلے, اپنی خوشی سے آئے نہ اپنی خوشی چلے, تو دنیا کی زندگی جو ہے وہ واقعتاً ایک اعتبار سے قید خانہ ہے. قید حیات و بند غم اصل میں دونوں ایک ہیں. جب تک یہ زندگی رہے گی غم بھی لگا رہے گا, تکلیفیں لگی رہیں گی, مصائب آتے رہیں گے, انسان کو دکھوں کا سامنا رہے گا, واسطہ رہے گا. موت سے پہلے آدمی غم سے نجات پائے کیوں؟ ظاہر بات ہے جب تک زندگی ہے تو غم ہے, تو موت سے پہلے نجات نہیں مل سکتی, اگرچہ اس کے بعد کا اگلا مرحلہ جو ہے, جو حقیقت کو جاننے والے ہیں وہ تو جانتے ہیں کہ اس کے بعد تو غم کا اور بڑا کڑا مرحلہ آنے والا ہے. اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے, مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے. اگر اللہ ہمیں معاف فرمائے, اپنی رحمت اور مغفرت سے ہمیں ڈھانپ لے, جیسے کہ حضور نے فرمایا اللہ یتغمدنی ربی برحمتہ, حضور نے فرمایا کہ کوئی انسان بھی محض اپنے اعمال کی بنیاد پر جنت میں نہیں داخل ہو سکے گا جب تک کہ رحمت خداوندی دستگیری نہ کرے. کسی صحابی نے بڑی ہمت کی, بڑے جرت کا معاملہ کیا, پوچھ لیا کیا حضور آپ بھی, ظاہر بات ہے آپ بھی انسان ہیں, آپ بھی بشر ہیں, قرآن مجید میں کہلوایا گیا ہے اور انما انا بشر مثلکم, تو اگر آپ کہتے ہیں کوئی انسان جنت میں داخل نہیں ہو سکے گا محض اپنے اعمال کی بنیاد پر جب تک کہ رحمت خداوندی دستگیری نہ کرے, تو کیا آپ بھی اس قاعدہ کلیہ میں شامل ہیں؟ آپ نے فرمایا ہاں میں بھی, الا یتغمدنی ربی برحمتہ, جب تک کہ میرا رب مجھے اپنی رحمت سے ڈھانپ نہیں لے گا میں بھی جنت میں داخل نہیں ہو سکوں گا. تو اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ وہاں ہمیں بچا لے, لیکن جو وہاں نہیں بچایا گیا, اب ظاہر بات ہے کہ اس کے لیے جو مصیبت ہے وہ تو پھر دائمی ہے, ابدی ہے, دکھ ہی دکھ ہے. میں اس کی طرف زیادہ جانا نہیں چاہتا اس وقت, اصل میں
میرا موضوع جو ہے وہ اس دنیا میں دکھوں کا علاج ہو. اب اس اعتبار سے غور کیجئے, دکھ دو قسم کے ہیں. قرآن مجید پر جتنا میں نے غور کیا, دکھ ایک تو وہ ہے کہ جو ناگہانی طور پر آ جاتے ہیں, اس میں ہماری کسی غلطی کو دخل نہیں ہوتا. وہ کوئی آفت سماوی ہے, کوئی زلزلہ آ گیا ہے. ابھی آپ کو معلوم ہے بھوج جو قصبہ تھا گجرات سٹیٹ کا, انڈیا کا پورا ختم ہو گیا. اس میں بہت سے مسلمان بھی تھے. جب کوئی آفت سماوی آتی ہے تو وہ ظاہر بات ہے کہ پھر سب کے سب لوگ اس کی لپیٹ میں آ جاتے ہیں. زلزلہ آ گیا یا کوئی اور طوفان آ جائے, جیسا کہ کئی مرتبہ آپ نے اخبارات میں پڑھا ہوگا, اس سال امریکہ میں بہت طوفان آئے ہیں, مشرقی ساحل پر بار بار طوفان آئے. وہاں بھی لوگ مرتے ہیں, وہاں بھی چھتیں اڑ جاتی ہیں, وہاں بھی تباہی جو ہے آتی ہے. تو اس حوالے سے ایک تو ہے وہ ناگہانی آفات, آفت ارضی ہو یا آفت سماوی ہو, زلزلہ ہے یا آفت ارضی ہے, طوفان آ گیا ہے, کوئی سائیکلون آ گیا یا آفت سماوی ہے, یا کوئی آسمان سے بڑا سا پتھر آ جائے. آپ کبھی کبھی اخبارات میں پڑھتے ہوں گے کہ ایک بڑی چٹان پاس سے گزر گئی, بہت بڑی خلائی چٹان جو ہے زمین کے قریب سے ہو کر گزر گئی, زمین بچ گئی, ورنہ اگر وہ زمین سے ٹکرا جاتی تو نہ معلوم کتنا بڑا یہاں پر تباہی کا معاملہ ہوتا. بڑے بڑے جو ہے شہاب گرتے رہے زمین کے اوپر, بڑی بڑی تباہیاں آتی رہی ہیں ماضی میں. تو ایک تو یہ ہے, اور ان میں بھی تقسیم کیجیے, یہ ناگہانی تکلیف, ناگہانی مصیبت, یا کوئی آفت سماوی یا آفت ارضی, اس کی بھی پھر دو قسمیں ہو گئیں. ایک وہ کہ جو افراد کو متاثر کرتی ہے انفرادی سطح پر. آدمی سڑک پر جا رہا تھا, پیچھے سے آ کر کسی گاڑی نے ٹکر ماری, گر گیا, ٹانگ ٹوٹ گئی. اب ظاہر بات ہے کہ اس میں اس کا کوئی قصور نہیں ہے, یہ اللہ تعالی کی طرف سے بات آ گئی ہے. یا یہ کہ کوئی اگر اجتماعی سطح پر آیا, جیسا کہ زلزلہ ہے یا جیسا کہ کوئی سائیکلون ہے, کوئی بڑا طوفان ہے, بہت بڑے فلڈز آ گئے ہیں. اس وقت بھی موزمبیک میں بہت بڑا فلڈ آیا ہوا ہے, ساؤتھ افریقہ میں, اور افریقہ میں اس پچھلے سال بھی بہت بڑا فلڈ آیا تھا, بڑی تباہی آئی تھی آ رہا. تو یہ آفت سماوی, یہ ظاہر بات ہے کہ اجتماعی سطح پر آتی ہے, بڑی بڑی مقدار میں, تعداد میں لوگ متاثر ہوتے ہیں, لاکھوں لوگ بے گھر ہو جاتے ہیں, ہزاروں آدمی مارے جاتے ہیں. تو پہلی شکل جو ہے دکھ کی, جیسا کہ میں نے عرض کیا, وہ ناگہانی دکھ, کوئی آفت ارضی, کوئی آفت سماوی, خواہ وہ انفرادی ہو خواہ اجتماعی. اس کے ضمن میں کیا علاج ہے؟ ظاہر بات ہے کہ اس کا علاج یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ اس کو ختم کر سکیں. انگریزی کا ایک محاورہ ہے, واٹ کین ناٹ بی کیورڈ مسٹ بی انڈیورڈ. جو چیز جو ہے جس کا علاج نہیں ہو سکتا وہ تو برداشت کرنی پڑے گی. بعض بیماریاں بھی ایسی ہیں, ڈائبٹیز ہو گئی ہے, شوگر کا مرض ہو گیا, ڈاکٹر آپ کو بتائے گا کہ بھائی اب یہ مرض جائے گا نہیں, اب آپ کو اس مرض کے ساتھ ہی اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر کے اپنی غذا وغیرہ اس کے مطابق طے کر لیجیے, ورنہ یہ کہ یہ نہ سمجھیے کہ یہ مرض چلا جائے گا. تو واٹ کین ناٹ بی کیورڈ مسٹ بی انڈیورڈ. لہذا ان آفت سماوی ورزی, چاہے وہ انفرادی سطح پر متاثر کرتی ہوں انسانوں کو اور چاہے اجتماعی سطح پر, اس کا تو علاج ایک ہی ہے. عربی میں بھی ایک محاورہ یہ ہے کہ کسی نے پوچھا تھا کہ بچھو کے کاٹے کا کیا علاج ہے, البکاؤ الی الصباح, رات کو اگر کاٹا ہے کسی بچھو نے تو روتے رہو صبح تک, یہ علاج ہے, اس کا اور کوئی علاج ہے ہی نہیں. تو جو چیز لا علاج ہے اسے برداشت کرنا, گویا کہ یہاں جو اصل شے ہوگی کہ دنیاوی آفات, ارضی و سماوی آفات, ناگہانی آفات, ناگہانی مصیبتیں, ان کے ضمن میں ہمیں ایسی شے کی ضرورت ہے جو ہمارے اندر برداشت پیدا کر دے, اس کو جھیلنا آسان بنا دے, ہم اس کی وجہ سے بجھ کر نہ رہ جائیں, ہماری ہمتیں جواب نہ دے جائیں, ہمارا ارادہ ختم نہ ہو جائے, ہمارا حوصلہ پست نہ ہو جائے, بلکہ برداشت ہو, جھیلنا ہو, تحمل ہو. ابھی بٹر صاحب کہہ رہے تھے اللہ تعالیٰ ذرا سا متحمل ہے, میں نے کہا یہ بہت غلط بات کہہ رہے ہیں, اللہ بہت متحمل ہے. وہ ذرا سا تو یوں سمجھیے کہ ان کے کہنے کے انداز میں یہ بات آ گئی, ذرا سا رحیم بھی ہے. نہیں نہیں, وہ بہت رحیم ہے, بہت متحمل ہے, بہت حلیم ہے. لیکن یہ کہ ہمیں یہ جو آفات سماویہ و ارضیاں ہیں جو ہمارے اوپر آ جاتی ہیں اللہ کی طرف سے,
ان کے ذمن میں ذہنی ایک ایٹیچیوڈ پیدا ہو جائے، سوچ کا ایک خاص رخ بن جائے، انسان کے احساسات ایک خاص طرز پر ڈھل جائیں، تو پھر ان کو برداشت کرنا آسان ہو جاتا ہے. اور وہ کیا ہے؟ وہ ہمارے ایمان کا لازمی تقاضا ہے. ایمان ہمیں یہ بتاتا ہے کہ کوئی مصیبت زمین میں آتی ہے نہ تمہاری جانوں پر آتی ہے بغیر اذن رب. جو کچھ آ رہا ہے اللہ تعالیٰ کے فیصلے سے آیا ہے، یہ کوئی اندھا بہرا مادہ نہیں ہے، یہ کوئی اندھا بھینسا نہیں ہے کہ اس نے آ کے آپ کو ٹکر مار دی ہے. نہیں نہیں نہیں، یہ تو سمیع و بصیر، علیم و خبیر اللہ، اور حکیم اور قدیر اللہ کا فیصلہ ہے. لہذا یہ من جانب اللہ ہے، اس کو تم سمجھو کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. اور جب اللہ کی طرف سے ہے تو سورہ آل عمران میں فرمایا بیدہ الخیر، اس کے ہاتھ میں تو خیر ہی خیر ہے. یعنی بظاہر تمہیں محسوس ہوتا بھی ہو کہ یہ میرے لیے تکلیف دہ بات آ گئی ہے، تو اس کو یوں سمجھو کہ اس کا نتیجہ جو میرے حق میں نکلے گا وہ خیر ہوگا. فوری طور پر تو تکلیف ہے، مجھے اچھی نہیں لگ رہی، ناگوار ہے، لیکن نتیجہ اس کا خیر نکلے گا. جیسے بچہ بیمار ہے، ماں اسے دوا پینے پر مجبور کر رہی، کڑوی دوا ہے، وہ تو سمجھتا ہے مجھ پر بڑا ظلم ہو رہا ہے. یا آپ لے گئے اسے ڈاکٹر کے یہاں ٹیکا لگوایا ہے، وہ تو چیخ رہا ہے، رو رہا ہے، لیکن آپ کو معلوم ہے، کاش اسے بھی معلوم ہو جائے کہ یہ میرے خیر کے لیے، میرے بھلے کے لیے. اگر اسے یہ معلوم اور محسوس ہو جائے تو اس کی تکلیف اس کے اندر بہت کمی آ جائے گی، وہ سہار لے گا اس کو، وہ برداشت کرے گا. اس حوالے سے اس کا جو ہمارے دین میں اس کا نام ہے، اس ذہنی کیفیت کا، ان احساسات کا، اسے ہم کہتے ہیں تسلیم و رضا. جو کچھ آ رہا ہے اللہ کی طرف سے آ رہا ہے، لہذا سر تسلیم خم ہے، اے اللہ ہم قبول کرتے ہیں. رضا، ہر حال میں تیری رضا پر راضی ہیں. جو تیرا فیصلہ ہے ہمیں بسر و چشم قبول ہے. تسلیم و رضا، ہم بھی تسلیم کی خو ڈالیں گے، بے نیازی تیری عادت ہی سہی. اللہ تو بے نیاز ہے، لیکن اے اللہ تو ہمارے لیے جو بھی تکلیف کا تو نے فیصلہ کیا، ہم تسلیم کی خو ڈالیں گے، عادت پیدا کر لیں گے اپنے اندر کہ ہر چساقی ماریخ عین الطاف است، کہ میرا ساقی میرے پیالے میں جو کچھ ڈال دے اس کا لطف و کرم ہے. یہ مقام رضا ہے، یہ ایمان کا ایک ایسا تقاضا ہے کہ جس کو ہم کہیں گے ایمان کی حلاوت، ایمان کی مٹھاس. اگر آپ کا منہ کڑوا ہو جائے تو آپ چینی کھاتے ہیں تاکہ منہ کا ذائقہ ٹھیک ہو جائے. اگر تکالیف کی وجہ سے، دکھ کی وجہ سے آپ کے احساسات کے اندر کوئی خرابی پیدا ہو رہی ہے، یہ جو مقام رضا ہے یہ اس کے لیے قند ہے، یہ اس کے لیے چینی ہے، یہ اس کے لیے شہد ہے، یہ اس کی تلخی کو ضائع کر دینے والی شی ہے. کہ اللہ تیری رضا پر راضی، راضی برضا رب. اب اس کے ذمن میں سمجھئے، یہ تو اصولی بات میں نے آپ کو بتا دی. اس کی تین کیفیات ہو سکتی ہیں، کیوں اللہ کی طرف سے یہ چیزیں آتی ہیں. سب سے پہلی شے ہے، اب وہ جو آیات میں نے سنائی تھی وہ سن لیجئے، پہلے ترجمہ. سورہ تغابن میں فرمایا ما صاب من مصیبت الا باذن اللہ، دیکھو کوئی مصیبت تم پر نہیں آ سکتی، نہیں آتی مگر اللہ کے اذن سے. ومن یومن باللہ، اور جو شخص اللہ پر ایمان رکھتا ہو، یہد قلبہ، اللہ اس کے دل کو ہدایت دے دیتا ہے، اس کے دل کو سکون عطا کر دیتا ہے، وہ راضی برضائے رب ہو جاتا ہے، اس میں شکوہ نہیں رہتا، اس میں شکایت نہیں ہوتی، اس میں تلخی نہیں ہوتی، کیوں ہو گیا، کیسے ہو گیا، کیوں ہو گیا، نہیں ہونا چاہیے. نہیں نہیں نہیں، یہ سارا جو پیچ آدمی کھاتا رہتا ہے نا اندر ہی اندر، وہ جو پیچ کھا رہا ہے یہ سب پیچ سے نجات مل گئی. برو کشیب سے پیچا کہ ہست بود مرا، چہ اقدہا کے مقام رضا کشود مرا. یہ پیچ کھانا جو ہے، پیچا کے ہست بود، اس سے اللہ تعالیٰ نے مجھے نجات دے دی ہے مقام رضا کے ذریعے سے. کتنے بڑے بڑے عقدے میرے حل ہو گئے اس مقام رضا سے. چہ اقدہا کے مقام رضا کشود مرا، میرے تو بہت سے عقدے اس سے حل ہو گئے. اس حوالے سے ایک موٹی بات تو یہ ہو گئی، لیکن اب اس کو تین حصوں میں تقسیم کیجئے. پہلی بات یہ کہ یہ اللہ کی طرف سے آزمائش کے طور پر آتے ہیں. آزمائش، میرا بندہ اس پر صبر کرتا ہے یا نہیں، یا میرے خلاف بکواس کرنے پر آمادہ ہو جاتا ہے.
اللہ تو ایسا ہے آسو, اللہ نے تو ہم پر کبھی کبھی کرم کیا ہی نہیں ہے, اللہ تو ظالم ہے, معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ. کہیں ایسا تو نہیں میرا بندہ جو ہے تکلیف کو جھیلتا ہے میری وجہ سے, یہ سمجھ کے کہ اللہ کی طرف سے آئی. یہ سب جو ہے یہ بہت بڑی کامیابی ہے اگر انسان کو حاصل ہو جائے. اور اس صبر کے نتیجے میں دو اور باتیں پیدا ہوتی ہیں. یہ مضامین علیحدہ علیحدہ دروس کے اندر آتے رہے ہیں لیکن آج ایک نئے عنوان کے تحت جمع ہو کر آ رہے ہیں. پہلی بات یہ ہوتی ہے کہ یہ امتحان کا نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ آپ نے ایک امتحان پاس کیا تو آپ کے اگلے درجے میں ترقی ہو جاتی ہے. پانچویں کا امتحان پاس کر لیا نا تو چھٹی میں جائیں گے, اب چھٹی کا امتحان پاس کریں گے تو ساتویں میں جائیں گے, ساتویں کا پاس کریں گے تو آٹھویں میں. درجہ بدرجہ انسان کی دینی ایمانی اور روحانی ترقی کا ذریعہ یہ آزمائش بنتی ہے. جتنا اس میں صبر ہوگا, جتنا اس میں تسلیم و رضا جو ہے آپ حاصل کرتے جائیں گے تو آپ کے درجے بلند ہوتے چلے جائیں گے. آپ کا امتحان کڑے سے کڑا آئے گا, بڑے سے بڑا آئے گا, مشکل سے مشکل تر آئے گا. ایک وقت میں ایم اے کا امتحان بھی آپ کو دینا ہوگا, ایک وقت میں ہو سکتا ہے پی ایچ ڈی کے لیے تھیسس آپ لکھے, پھر اس کے اوپر جو ہے ٹیم بیٹھی ہوئی اور آپ سے وہ بحث کرے جرا کرے آپ سے, وہ بھی کرنا ہوگا. لیکن یہ کہ اگر پرائمری ہی میں فیل ہو گئے تو اس کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کبھی آپ ایم اے کا یا پی ایچ ڈی کا تھیسس بھی لکھیں. اور اسی کو دوسرے انداز میں کہا گیا ہے قرآن مجید میں, وَلَيُبْلِيَ الْمُؤْمِنِينَ مِنْهُ بَلَاءً حَسَنًا. اصل میں ابلا کہتے ہیں, بلا یبلو جو ہے عربی زبان میں آتا ہے آزمانا, خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, یہی معنی ابتلا کے میں, ابتلا یبتلی آزمانا. ابلا یبلی جو آتا ہے باب افعال سے, اس میں آتا ہے کسی کو کسی تکلیف میں ڈال کر اس کو نکھارنا کہ اس کا جوہر نکھر جائے, اس کے اندر جو خیر ہے وہ اور چمک جائے, لوگوں کو بھی معلوم ہو جائے کہ یہ شخص اس مقام کا اہل ہے, اس کے اندر یہ صلاحیت ہے, اس میں یہ قوت موجود ہے. تو یہ گویا کہ اہل ایمان کی صلاحیتوں کو نکھارنے کے لیے اور ان کے درجات کی ترقی کے لیے بھی اللہ تعالیٰ دنیا کے اندر یہ مصیبتیں اور امتحانات جو ہیں آزمائش کے حوالے سے افراد پر بھی اجتماعی طور پر بھی لاتا ہے. اور ایک اس کا اور بھی ہے, اہل ایمان پر اس طرح کے ابتلاء و آزمائش کی ایک نوعیت اور بھی ہے, اور وہ یہ ہے کہ جو بھی آپ سے غیر ارادی طور پر یا یہ کہ آپ نے کوئی گناہ ارادی طور پر بھی کر لیا, اللہ تعالیٰ اس کی سزا اسی دنیا میں دے کر آخرت کی سزا سے محفوظ کر دیتا ہے. گویا کہ اس سے بڑا خیر کیا ہوگا, یہاں کی سزا کیا ہے, جھیل لی آپ نے, بخار آ گیا, ٹانگ ٹوٹ گئی, چلیے تین مہینے آپ بستر پر پڑے رہنا, اور کیا ہوا, کچھ نہیں. لیکن یہ کیا آخرت کی سزا ملتی ہے, بہت عظیم ہوتی. لہذا کفارہ بناتا ہے اللہ تعالیٰ ان گناہ, ان جو بھی گناہ ہو گئے ہیں, غلطیاں ہو گئی ہیں, ان کا کفارہ اللہ تعالیٰ بندہ مومن کے لیے, حضور کی ایک حدیث ہے اس کا متن مجھے اس وقت یاد نہیں ہے, کہ مومن کا معاملہ عجیب ہے, اسے کوئی تکلیف پہنچتی ہے صبر کرتا ہے, وہ اس کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے, اور اگر کوئی خوبی ملتی ہے اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے, اس کے درجات بلند ہو جاتے ہیں. تو یہ معاملہ جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے بندہ مومن کے حق میں خیر, کہ در حقیقت اس کے ان گناہوں کی پاداش کہ جو اس نے یہاں کر لیے ہیں یہی دنیا میں دے کر دھو دیا جائے, پاک کر دیا جائے. جیسے آپ کو معلوم ہے دھوبی جو ہے کپڑے کو بھٹی میں چڑھاتا ہے, گرم پانی میں ڈالتا ہے کہ ڈالتا تاکہ اس کا میل نکلے, اس کے آگے پٹختا بھی ہے ذرا اس کو تاکہ وہ میل اچھی طرح چھٹ جائے اس سے. اسی طرح اگر دنیا میں ہمارے میل چھٹ جائیں, دنیا میں اگر ہمارے گناہ دھل جائیں تو یہ بڑے نفع کا سودا ہے, بڑے نفع کا سودا ہے, بڑے نفع کا سودا ہے. اس اعتبار سے آپ غور کیجئے کہ اگر یہ حقائق ہمارے سامنے رہے تو کیا کوئی تکلیف دنیا کی ہمیں بھاری محسوس ہوگی. ہمیں تو بتایا یہ گیا ہے کہ عسى ان تکرہوا شیئا وهو خیر لکم وعسى ان تحبوا شیئا وهو شر لکم واللہ یعلم وانتم لا تعلمون. ہو سکتا ہے کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرو, درا آلے کہ اسی میں تمہارے لیے خیر ہے, تمہیں نہیں پتا. اور ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو پسند کرو, درا آلے کہ اس میں تمہارا شر ہے, لیکن تمہیں نہیں معلوم. اللہ یعلم وانتم لا تعلمون, اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے. اس حوالے سے سپردم بتو مایا خیش رات ادانی حساب کم و بیش را, اے اللہ اس کو کہتے ہیں تفویض. یہ سورہ تغابن کے درس میں یہ تمام مضامین تفصیل سے آتے ہیں کہ ایمان کے جو باطنی سوارات ہیں
اس میں سب سے پہلے مقام رضا ہے، پھر تفویض ہے، توکل ہے. آپ محنت کر رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں، نتیجہ نہیں نکلا. ایک نتیجہ یہ نکلے، ایک بچے نے بہت محنت کی، دن رات کام کیا، فیل ہو گیا امتحان. اب صدمے سے کمر ٹوٹ سکتی ہے اس کی، لیکن نہیں، ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسی میں میرے لیے خیر رکھی ہو. اس لیے کہ ہماری محنت سے کچھ نہیں ہوگا، ہمارے مادی وسائل سے کچھ نہیں ہوگا، ہوگا اللہ کے اذن سے، اللہ کی مرضی سے، اللہ کی مشیت سے. یہ ہمارے لیے خاص طور پر اس اعتبار سے بہت اہم نقطہ ہے، ہم سب راہ حق کے مسافر ہیں، اپنے اپنے بس پڑتے محنت کر رہے ہیں، وقت بھی صرف کر رہے ہیں، مال بھی صرف کر رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں، مشقت کر رہے ہیں. لیکن فرض کیجئے، جیسا کہ ہے فی الواقع، فرض کیا کیجئے، وہ تو واقع سامنے کی بات ہے، نتائج نکلتے نظر نہیں آ رہے، قدم نہیں بڑھ رہے، ہماری طرف لوگوں کا رجوع عام نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس پر قطعاً بددل ہونے کی بات نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی مشیت میں ہوگا، جب وہ چاہے گا تب ہوگا. ہمارا کام یہ کہ اپنا فرض ادا کیے چلے جائیں بس، اور نتیجے سے بالکل ذہن کو اپنے منقطع کر لیں، ذہن کا کوئی تعلق آپ کے نتیجے کے ساتھ نہ رہے. یہ جب تک کیفیت ہماری نہیں ہوگی، ہم اس راہ پر استقامت اور مدام اس پر محنت اور جد و جہد کرنا جو ہے وہ ہمارے لیے ممکن نہیں رہے گا. اس کے لیے میں اگر آپ کے سامنے رکھوں معاملہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو پہلے 10 برس ہیں، جب سے آپ کو آغاز ہوا ہے وحی کا، اس کے بعد سے پہلے 10 برس دن رات کی محنت، شدید مشقت، یہاں تک کہ اللہ بھی روک رہا ہے، نبی آپ اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے. لعلک باخع نفس کا لا یکونوا مومنین، کیا آپ اپنے آپ کو اس صدمے میں ہلاک کر لیں گے؟ یہ مان نہیں لا رہے، اس قدر صدمہ. لیکن اس کے ساتھ یہ ہے کہ یہ نہیں ہے کہ نتیجہ نہیں نکل رہا تو کام چھوڑ کے بیٹھ جائے، نہیں، معاذ اللہ، معاذ اللہ. نتیجہ نہ نکلے تو حضرت نوح علیہ السلام کی عمر بھی اگر حضور کی ہوتی، 950 برس بھی حضور دعوت دیتے دیتے، آپ کا کام تھا، آپ کا فرض تھا. حضرت نوح علیہ السلام بھی تو آخر اللہ کے ایک بندے تھے، اللہ کے رسول تھے، 950 برس تک دعوت دیے. فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عَامًا، یہ تو ہم مانتے ہی نہ، اگر قرآن کے اندر نص قطعی صریح الفاظ نہ ہوتے کہ 950 برس تک رہے، ورنہ یہ بات سمجھ سے بالا تر ہے. عام طور پر معلوم ہوتا ہے کہ اس دور میں ابھی عمریں زیادہ تھی لوگ. بہرحال جو میں نے عرض کیا تھا کہ دکھ جس سے انسان متاثر ہوتا ہے، اس کی ایک قسم وہ ہے کہ جو ہمارے ارادہ اور اختیار سے باہر، اللہ کی مشیت سے، اللہ کے اذن سے، اللہ کی مرضی سے آتا ہے. اس کے لیے ہمارا کام صرف برداشت ہے. جو شے بھی ہمیں برداشت کی صلاحیت عطا کر دے وہی اس کا علاج ہے. جیسے آپ کو معلوم ہے کہ بخار بہت تیز چڑھا ہوا ہے، اس کی دوا نہیں ہے اسپرین یا کوئی اور پیراسیٹامول، بخار کی شدت کو کم کر دے گا، وہ کوئی علاج نہیں ہے. علاج تو ہوگا اگر معلوم ہو کہ کون سے جراثیم ہے، کس کی وجہ سے ہے، اس کا صحیح اینٹی بایوٹک کون سا ہے، وہ علاج ہوگا، یہ علاج نہیں ہے. لیکن اس کی شدت کی کمی اور اس کے اندر جو احساس ہے جھیل جانے کا، وہ انسان کے لیے آسان ہو جاتا ہے. یہی مضمون آیا ہے سورہ حدید میں بھی، ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم. یہاں کھول دیا اس مضمون کو. میں نے عرض کیا تھا نا کہ یہ آفت سماوی بڑے پیمانے پر بھی ہو سکتی ہے، زمین میں، یعنی زلزلہ آ گیا، فلڈ آ گیا، طوفان آ گیا. ولا فی انفسکم، خاص تمہاری جان میں، تمہیں بخار ہو گیا، تمہیں ٹی بی لگ گئی، تمہیں کوئی اور بیماری آ گئی، تمہیں کینسر ہو گیا، معاذ اللہ، سمع معاذ اللہ، ہوتا ہے، آخر ہوتا ہے، دنیا میں انسانی زندگی کے ساتھ یہ ساری چیزیں لگی ہوئی ہیں. لیکن یہ چیزیں، ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم، نہیں پڑتی تم پر کوئی پڑنے والی کوئی مصیبت، کوئی تکلیف، نہ پوری زمین میں بڑے پیمانے پر، نہ تمہاری جانوں میں انفرادی سطح پر، الا فی کتاب من قبل ان نبراہا، مگر یہ کہ وہ تو ایک کتاب میں، کتاب اللہ کے علم کی کتاب، ام الکتاب، اس میں پہلے سے درج موجود ہے. یہ الرٹ اپ نہیں ہو گیا، یہ اچانک نہیں ہو گیا. آپ اچانک سمجھتے ہیں کہ صاحب میں تو جا رہا تھا، اچانک ٹرک نے آ کے مجھے دھکا مار دیا. اچانک کوئی شے یہاں نہیں ہوتی، اس کائنات میں پتا تک نہیں ہلتا جب تک کہ اس نے رب نہ ہو. اچانک کا کیا سوال،
تو در حقیقت جو ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے علم میں پہلے سے ہے, علم کامل, ما کان و ما یکون, جو کچھ ہوا جو کچھ ہوگا, مستقبل ماضی کل کا کل آن واحد میں اللہ کے علم میں موجود ہے. لہذا یہاں اچانک کچھ نہیں ہوتا, جو بھی آیا ہے اللہ کے علم سے آیا ہے اور یہ پہلے سے اللہ کے علم کے اندر موجود تھا, لکھا ہوا تھا. الا فی کتاب من قبل ان نبراہا ان ذلک علی اللہ یسیر, یہ تمہیں تو مشکل نظر آئے گا لیکن اللہ پر بڑا آسان ہے, اللہ کا علم کامل. ما کانا ما یکون کو حاوی ہے, لکہ لا تاسو علی ما فاتکم, تاکہ تم افسوس نہ کیا کرو ان چیزوں پر جو تم سے چھوٹ جائیں, جاتی رہیں, چھن جائیں. کوئی موقع تھا ہاتھ سے نکل گیا, کوئی دولت تھی اس پر ڈاکہ پڑ گیا, کوئی اور مصیبت ہے وہ آ گئی, کوئی عزیز فوت ہو گیا, اکلوتا بیٹا تھا فوت ہو گیا, وغیرہ وغیرہ. ما فاتکم, فات سے ہی فوتیدگی ہے نا, جو شے بھی نکل جائے, چلی جائے, ہاتھ سے جاتی رہے, چاہے وہ کوئی آپ کا عزیز تھا جو فوت ہو گیا تو آپ کے ہاتھ سے نکل گیا, یا کوئی مال تھا جو آپ کے قبضے سے نکل گیا, ڈاکہ پڑ گیا, چوری ہو گئی, نقصان ہو گیا کاروبار میں بہت بڑا, اس پر افسوس نہ کیا کرو. اگر افسوس کرو گے تو اس کا مطلب کیا ہوگا کہ تمہیں اللہ پر اعتماد نہیں ہے, یا تم سمجھتے ہو کہ اللہ کے سوا بھی کوئی ہے جو یہ کام کر سکتا ہے. کائنات میں تو ایک ہی کی مرضی چلتی ہے اور وہ ہے اللہ. لہذا اگرچہ وہ کسی کے ذریعے سے تکلیف آپ کو پہنچی ہے, کسی نے آپ کو پتھر مارا ہے, وہ پتھر ہو سکتا ہے آپ کو نہ لگتا, لگ گیا ہے تو اللہ کے فیصلے سے لگا ہے, اس کا باپ بھی نہیں پتھر مار سکتا آپ کو اگر اللہ کا اذن نہ ہو. لہذا آپ پتھر مارنے والے کو بھی مجرم سمجھیے, ٹھیک ہے, اس سے بھی قصاص لینے کا آپ کو حق ہے, لیکن یہ جان لیجئے کہ جو آیا ہے پتھر وہ اذن رب سے آیا ہے. اب ظاہر بات ہے کہ اگر یہ کیفیت ہوگی تو غصہ اتنا نہیں ہوگا اس شخص پر کہ جس نے یہ کام کیا ہے, بلکہ ہو سکتا ہے آدمی مسکرا کے رہ جائے. جیسے کہ وہ میں واقعہ سناتا رہا ہوں اپنے دروس میں کہ ایک درویش منش آدمی جا رہا تھا, جو رب کرے سو ہو, جو رب کرے سو ہو, جو رب کرے سو ہو, کسی شخص نے پتھر اٹھا کر دے مارا, اس کے سر پہ لگ گیا کہ اس نے پیچھے پلٹ کر دیکھا کس نے مارا ہے. اس نے مجھے کیا دیکھتے ہو, جو رب کرے سو ہو, یہ تو رب کے مارنے سے. اس نے کہا مجھے تو یہ پتھر رب کے مارے ہی لگا ہے, لیکن میں دیکھ یہ رہا تھا بیچ میں کس کا منہ کالا ہو گیا, اپنے لیے کس نے ایک گناہ کما لیا, اپنے لیے کس نے ایک مصیبت جو ہے وہ مول لے لی, وہ بیچ میں تم آ گئے ہو, پتھر اللہ کی طرف سے آیا ہے لیکن اس کا عذاب, اس کا وبال تم پر آ جائے گا. بہرحال یہ تو میں نے عرض کیا آپ کے سامنے, وہ چیزیں کہ جو آ جاتی ہیں, وہ تکالیف, وہ مصائب جو اللہ کی طرف سے من جانب اللہ ہے, اس میں آپ کسی کو مورد الزام نہیں ٹھہرا سکتے, وہ آپ پر آ گیا. دوسری تکلیفیں وہ ہیں جن کے لیے فارسی میں کہتے ہیں خود کردہ, اپنے ہاتھوں جو مصیبتیں آتی ہیں. اس کے لیے میں نے آپ کو سورہ شورا کی آیت سنائی, ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر, جو مصیبت بھی تم پر آتی ہے انسانوں, وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کے کرتوتوں کی وجہ سے آتی ہے. اور ابھی تو اللہ بہت سی چیزوں کو تو معاف بھی کرتا رہتا ہے, ہر تمہاری غلطی پر پکڑتا نہیں ہے, ہر خطا کے اوپر تمہیں سزا نہیں دیتا ہے, کوئی سزائیں معاف بھی کرتا رہتا ہے, عفو درگزر سے بھی کام لیتا ہے, بہت متحمل اور حلیم بھی ہے, بہت رحیم اور غفور بھی ہے اور کریم بھی ہے. لیکن یہ کہ یہ جان لو کہ ایک مصیبتیں وہ ہیں جو تمہاری اپنی پیدا کرنے ہیں, بما کسبت ایدیکم, تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی. یہ کون سی خود کردہ, یہ در حقیقت ہے اجتماعی نظام جو انسان بناتا ہے. اس اجتماعی نظام کو غلط کر کے اگر اس نے اپنے لیے مصیبتیں کھڑی کر لی, مصیبت ہے لیکن یہ مصیبت تمہارے اپنے ہاتھوں کی لائی ہوئی ہے, تم نے نظام غلط بنایا ہوا ہے, تم نے دولت کی تقسیم غلط کی ہوئی ہے, اللہ نے تو رزق پیدا کر دیا اور سب کے لیے کافی ہے, یہ تم نے کیا ہے کہ ایک طرف کچھ لوگوں کے کھتے بھرے ہوئے ہیں اور ایک طرف کوئی فاقے سے مر رہا ہے. یہ خود کردہ ہے, یہ ہمارا قدی ہے, یہ تم نے نظام غلط بنایا ہے. یہ جو نظام کے اندر خرابی ہے یہ تمہاری اپنے کرتوت ہیں, تم نے خود نظام کے اندر غلطی رکھی ہوئی ہے, نا انصافی گھولی ہوئی ہے, اس کا زہر گھولا ہوا ہے, یہ تمہارے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے, اور اس کا علاج تمہیں کرنا پڑے گا خود.
اور وہ علاج کیا ہوگا؟ اور نظام کو صحیح صحیح قائم کرو، اللہ کا دیا ہوا نظام، نظام عدل و قسط۔ یہی وجہ ہے کہ سورہ حدید کی جو آخری آیت میں نے پڑھی تھی وہ کیا تھی؟ اللہ تعالیٰ فرماتا کہ ہم نے تو اپنے رسولوں کو بھیجا اس لیے، کتابیں نازل اس لیے کی، لقد ارسلنا رسلنا بالبینات، ہم اپنے رسولوں کو بھیجتے رہے معجزوں کے ساتھ، واضح نشانیوں کے ساتھ، وانزلنا معهم الكتاب والميزان، ان کے ساتھ ہم نے کتاب اتاری، میزان اتاری، یہ سارا کچھ ہم نے کس لیے کیا؟ لیقوم الناس بالقسط، لا تاکہ لوگ عدل پر قائم ہوں۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔